बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूं वसीम सत्ती। नाज़रीन, आज के व्लॉग में हम बात करेंगे फ़्रांस की जानिब से रसालत माब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में जो गुस्ताही की गई है, उसके बाद पूरी दुनिया के मुसलमान सरापा एहतजाज हैं, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताही करके मुसलमानों के जज्बात और एहसासात को मजरूह किया गया है। फ्रांसीसी सदर ने ऐसा क्या बयान दिया जिसके बाद पूरी दुनिया के जो मुस्लिम ममालिक हैं उनकी जानिब से अब फ्रांस का बाइकाट किया जा रहा है। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने ऐसा क्या रद्द-ए-अमल दिया है जिसके बाद पूरी दुनिया और पूरी दुनिया के जो मुसलमान जो हैं वो उनकी अब जो तारीफ़ करने पर मजबूर हो गए हैं। और पाकिस्तान और फ्रांस के दरमियान इससे पहले कितनी तिजारत होती थी जिसके ऊपर पाकिस्तान ने अब फ्रांस के साथ जो तजारती सरगर्मियाँ हैं वो बंद करने का उसूली फ़ैसला कर लिया है। 17 अक्टूबर को फ्रांस के हिस्ट्री के एक टीचर थे जिनका नाम था सैमुअल पेटी, जिनको एक तालिब इल्म ने उनको कत्ल कर दिया, उनको जहन्नम वासिल कर दिया, क्योंकि उन्होंने अपने तालिब इल्म के सामने पैगंबर इस्लाम के मुतनाज़िया हाके जो थे उनको दिखाए थे, जिसके बाद नौजवान ने ये फ़ैसला किया। इस वाक़े के बाद पूरी दुनिया के जो मुसलमान थे उन्होंने इसकी मज़म्मत की थी, इस वाक़े की, कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताही नहीं होनी चाहिए थी और नहीं करनी चाहिए, किसी के जज्बात को एहसासात को मजरूह नहीं करनी चाहिए। लेकिन इसी असना में जो फ्रांसीसी सदर थे उन्होंने एक ट्वीट किया और अपना एक बयान जारी किया जिसमें उन्होंने कहा था कि ये जो वाक़या हुआ था उसको उन्होंने दहशतगर्दी के मुतरादफ़ उन्हें करार दिया था। जो एक स्टूडेंट ने अपने टीचर को कत्ल किया था नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताही करने की वजह से, जिस पर उन्होंने कहा था कि इस्लाम बतौर मज़हब बहरान का शिकार है। उसके बाद हमने देखा कि पूरी दुनिया के जो मुसलमान थे वो सरापा एहतजाज हो गए और फ्रांसीसी सदर को तनकीद का निशाना बनाया गया और मुस्लिम ममालिक की जानिब से उसूली तौर पर यह फ़ैसला किया गया कि उनके साथ बाइकाट किया जाएगा। तुर्की ने और तुर्की के जो सदर हैं तैयब एर्दोगान, उनने ज़बरदस्त उनने एक इसका मौक़िफ़ पेश किया था। उनने उसके बाद उनने दो टोक फ़ैसले किए थे फ्रांस और तुर्की के दरमियान जो तल्लुकात उस हवाले से, और दुनिया के मुसलमान जो दीगर ममालिक हैं उन्होंने भी उसूली तौर पर फैसले कर लिए हैं कि वो फ्रांस के साथ सफारती तल्लुकात को उस वक्त तक बहाल नहीं करेंगे जब तक फ्रांसीसी सदर जो है वो इसके ऊपर माफ़ी नहीं मांग लेते। क्योंकि जब आप किसी भी मज़हब की बात करते हैं और ख़ास करके हम हमारे मज़हब इस्लाम के बारे में बात की जाए, हमारे आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में जब गुस्ताही की जाती है तो ऐसे इक़दामात जब हुकूमती सरपरस्ती में जब होते हैं तो उससे मज़ाहिब जो है वो तक़सीम का शिकार हो जाते हैं। और बहैसियत मुसलमान ये मेरा भी ईमान है और हम तमाम मुसलमानों का ईमान है कि हमारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में अगर कोई गुस्ताही करेगा तो इसको हम कभी भी बर्दाश्त नहीं कर सकते और न बर्दाश्त करेंगे। इस किस्म का जो वाक़या होता है उससे कोई भी मुसलमान जब बर्दाश्त नहीं कर सकता तो उसके बाद जो इंटरनेशनल जो बरादरी है, जो हमारे जो मुस्लिम ममालिक जो हैं, हमारे जो मुसलमान जो हैं पूरी दुनिया में, वो जब अपना रद्द-ए-अमल देते हैं तो उसके बाद फिर जब मज़ाहिब का आपस में जब टकराव होता है तो दुनिया में जो है वो अनार्की पैदा होने का ख़तरा होता है। लिहाजा किसी को भी हक़ नहीं पहुँचता कि वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में या हमारे मज़हब इस्लाम के बारे में कोई इस तरह की गुस्ताहाना हाका बनाए या कुछ तरह की गुस्ताही करे। उसके बाद जब वो टीचर जब कत्ल हो गया तो टीचर के कत्ल होने के बाद वहाँ पर एक मस्जिद थी पेरिस में, उस मस्जिद को भी जो है वो तकरीबन 6 माह के लिए बंद कर दिया गया। और इस मस्जिद को बंद करने की वजह ये थी कि मस्जिद की जानिब से फ़ेसबुक पर जो वीडियोस पोस्ट की गई थी इनमें खाकों के बारे में कुछ इक़दाम करने की तरगीब दी गई थी। उन्होंने अपनी हुकूमत से मुतालबा किया था कि वो जो लोग इस तरह के काम करते हैं उनको रोका जाए, उनके ख़िलाफ़ कानून साजी की जाए और उनको लोगों को सज़ाएँ दी जाए ताकि मुसलमानों के जज्बात और एहसासात मजरूह न हों। और उसके साथ साथ उन्होंने जो मस्जिद की इंतज़ामिया थी उन्होंने जो जिस शख्स ने ये काम किया था, जिस उस्ताद ने ये काम किया था, हिस्ट्री का जो टीचर था सैमुअल पेटी, उसके स्कूल का जो पता था उसको भी ज़ाहिर किया गया था। और अब ये फ्रांस की जानिब से कहा जा रहा है कि चूँकि उसका एड्रेस ज़ाहिर करने की वजह से उसको कत्ल किया गया तो उन्हें मस्जिद को भी बंद कर दिया गया है। तो ये वो वाक़या है जिसके बाद ये तमाम की तमाम जो चीज़ें हैं वो सामने आई हैं।
بحیثیت مسلمان حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہماری محبت ہمارے ایمان کا حصہ ہے، اور ان کے بارے میں جب کوئی بھی گستاخی کرے گا تو اس کو ہم برداشت نہیں کریں گے۔ یہ اس وقت ون لائنر ہے پوری دنیا کے مسلمانوں کا، ان تمام مذاہب کے لیے جو کہ اسلام کے خلاف پروپیگنڈا کرتے ہیں، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ حکومت پاکستان کی جانب سے بھی، پاکستان کی تمام سیاسی جماعتوں کی جانب سے بھی، اور پوری دنیا کے مسلمانوں کی جانب سے بھی اس کے اوپر سخت سٹینڈ جو ہے وہ لیا گیا ہے، اور یہ واضح پیغام دیا گیا ہے دنیا کے دیگر مذاہب کو، اور خاص کر کے فرانس کے صدر میکرون کو اور دیگر جو ان کے لوگ ہیں ان کو، کہ کسی بھی پیغمبر کی جو توہین ہے اس کو برداشت نہیں کیا جائے گا، کیونکہ ہمیں اپنی اولاد اور والدین سے بھی زیادہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہے، اور فرانس کے ساتھ جو سفارتی تعلقات تھے ان کو معطل کرنے کی، ان کو ختم کرنے کی جو ہے وہ اب پوری دنیا کے مسلمانوں نے اصولی فیصلہ کیا ہے۔ اس کے اوپر فرداً اس کے اوپر فیصلے کیے جا رہے ہیں۔ پاکستان نے بھی اس کے اوپر سخت موقف اپنایا، اور پرائم منسٹر پاکستان عمران خان صاحب کی جانب سے سوشل میڈیا پر ایک ٹویٹ کیا گیا، اور ٹویٹ میں اس بات کا اظہار کیا گیا کہ فرانسیسی صدر جو میکرون ہیں ان کی طرف سے اسلام مخالف جو بیانات ہیں ان کی مذمت کی جاتی ہے، اور عمران خان صاحب نے ان کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ لیڈر کی پہچان یہ ہے کہ وہ لوگوں کو متحد کرتا ہے، اور فرانسیسی صدر کو دنیا کو تقسیم کرنے کے بجائے معاملات کو حل کرنا چاہیے تھا، اور دنیا کو تقسیم کرنے سے انتخاب پسندی مزید بڑھے گی۔ پرائم منسٹر پاکستان نے اپنے ٹویٹ میں مزید کہا کہ فرانسیسی صدر میکرون کو انتخاب پسندوں کو موقع نہیں دینا چاہیے تھا کہ انہوں نے کروڑوں مسلمانوں کے جذبات کو مجروح کیا، اور نیلسن منڈیلا کی انہوں نے وہاں پر مثال دی، اور انہوں نے وہاں پر ان کو کوٹ کرتے ہوئے کہا کہ نیلسن منڈیلا نے لوگوں کو تقسیم کرنے کے بجائے ان کو متحد کیا، اور دنیا کو تقسیم کرنے سے انتخاب پسندی مزید بڑھے گی، اور توہین امیز خاکوں کے ذریعے اسلام پر حملے لا علمی کا نتیجہ ہے۔ یہ پرائم منسٹر پاکستان کی جانب سے موقف دیا گیا۔ اس کے بعد فرانس کے جو سفیر ہیں ان کو طلب کیا گیا، اور ان کو بھی اپنا احتجاج ریکارڈ کروایا گیا، اور پوری دنیا کے سامنے اس موقف کو رکھا گیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں جو گستاخی کی گئی ہے اس کو کسی بھی طرح سے یہ قابل قبول نہیں ہے، اور اس وقت تک فرانس سے ساتھ تعلقات بحال نہیں ہوں گے جب تک فرانسیسی صدر جو ہے وہ اس کے اوپر معافی نہیں مانگیں گے۔ بحیثیت مسلمان میں اس سے پہلے اس چیز کا تذکرہ کر چکا ہوں کہ یہ جو فرانس میں یہ جو کام ہوا ہے، اگر پوری دنیا کے مسلمان اگر اس کے اوپر رد عمل اگر دینا شروع کر دیں تو اس کا انجام جو ہے وہ اتنا بھیانک ہوگا کہ وہ پوری دنیا کے لیے شاید اس کو سنبھالنا ممکن نہیں ہوگا، کیونکہ پوری دنیا میں جو مسلمان ہیں وہ پھیلے ہوئے ہیں، اور جب وہاں پر احتجاجی مظاہرے کیے جائیں گے، جب وہاں پر توڑ پھوڑ کی جائے گی، اور جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں جو گستاخی کرنے والے لوگ ہیں ان کو جب تک پھانسیاں نہیں ہوتی، اگر اس وقت تک احتجاج اگر کیے جاتے ہیں تو پھر جو پوری دنیا کے لیے امن جو ہے اس کو قائم کرنا کافی مشکل ہو جائے گا۔ تو لہٰذا یہ دنیا کے جو جتنے بھی مذاہب ہیں ان کے اوپر یہ فرض ہے، ان کے اوپر یہ لاگو ہوتا ہے کہ وہ جو ہمارا مذہب اسلام ہے اس کی عزت جو ہے اس کو جو ناموس ہے اس کو بحال رکھیں، اور ایسا کوئی اقدام نہ کریں جس سے ہمارا مذہب جو ہے، ہمارے جو مسلمان جو ہیں ان کو جو ان کے جذبات جو ہیں وہ مجروح ہوں۔ پاکستان اور فرانس کے درمیان چونکہ اب معاملہ جو ہے وہ کافی آگے جا چکا ہے، پورے پاکستان میں اس کے خلاف احتجاجی مظاہرے کیے جا رہے ہیں، اور حکومتی لیول پر جیسے پرائم منسٹر پاکستان نے جو اس کے اوپر سٹیپ لیا ہے، اس کے بعد پوری دنیا اب جو ہے ان کی تعریف کرنے پر مجبور ہے کہ، اور پوری دنیا کے مسلمان تعریف کرنے پر مجبور ہیں کہ انہوں نے اس حساس معاملے کے اوپر اپنا جو موقف تھا اس کو بڑے زبردست انداز میں پیش کیا۔ فیس بک کے جو بانی ہیں ان کو فون کر کے بھی ان کو تلقین کی کہ وہ اس طرح کے جو گستاخانہ حقیں یا اس طرح کی اشاعت ہوتی ہیں ان کو بھی جو ہے اس کو وہ مکمل طور پر فیس بک سے ہٹایا جائے اور اس کے اوپر باقاعدہ ایکشن لیا جائے۔ تو اس کے بعد ان کی بڑی تعریف کی جا رہی ہے۔ پاکستان نے فرانس کے ساتھ تجارت جو تھی اس کو ختم کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ پاکستان اور فرانس کے درمیان کاروباری اتحاد کی تنظیم PFBA کے مطابق پاکستان نے فرانس سے 2019 کے دوران 419.96 ملین امریکی ڈالر جو ان کی ایشیا کو درآمد کیا تھا، اور ان میں ادویات تھی، مشنری تھی، کیمیکل تھا، اس کے بعد ڈیری کی چیزیں تھیں، اور ہوا بازی کا سامان بھی اس میں شامل تھا، اس کے ساتھ ساتھ الیکٹرانکس اور پلاسٹک اور دیگر اشیاء اس میں شامل تھی۔ اس تنظیم PFBA کے مطابق 2019 میں
دونوں ممالک کے درمیان جو باہمی تجارت ہوئی ہے وہ تقریباً 1.3 یعنی 1.3 ارب یورو کی ہوئی ہے، اور پاکستان نے 914 ملین یورو مالیت کی اشیاء فرانس سے برآمد کی، جبکہ تقریباً 400 ملین یورو کی اشیاء فرانس سے درآمد کی۔ تو اب یہ جو ہماری فرانس کے ساتھ جو تجارت تھی اس کو بھی اب ختم کر دیا گیا ہے، اس وقت تک جب تک فرانسیسی صدر میکرون جو ہیں وہ اس کے اوپر اپنا کوئی موقف پیش نہیں کرتے، اپنے کوئی وضاحت پیش نہیں کرتے جو انہوں نے اسلام کے بارے میں بیان دیا تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ اس وقت تک یہ چیزیں ہوں گی جب تک فرانس جو ہے وہ اس کے اوپر باقاعدہ کوئی ایکشن نہیں لیتا جو انہوں نے کام کیا ہے۔ اور اگر اس کو اگر تھوڑا سا اگر لارجر پراسپیکٹس میں اگر دیکھا جائے گا تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ کتنے لاکھوں مسلمانوں کے جذبات جو ہیں وہ اس سے مجروح ہوئے ہیں، اور پاکستان کا جو فیصلہ ہے اور پاکستان نے جو اس کے اوپر ایکشن لیا ہے اس کی پوری دنیا میں اس کی تعریف کی جا رہی ہے، اور پوری دنیا کے مسلمان جو ہے وہ عمران خان صاحب کے جو اقدامات ہیں ان کی تعریف کرنے پر مجبور بھی ہیں۔